توجہ باشو کیجیے، کافی عوام تشریف فرما ہے، بالکل بانی مجلس کی حیثیت سے مختصر سی حاضری اور اس کا اپنا نام اس طرح فہرست میں تحریر کروانا ہے کہ جس طرح ایک ضعیفہ نے اپنا نام حضرت یوسف علیہ السلام کے خریداروں میں شمار کروایا تھا۔ تھوڑا سا بیدار ہو جائیں گے تو پھر اٹھ جائے گا، دو کے دو فکر میں نے پڑھنے ہیں۔ حسین علیہ السلام کے زردار علماء و ذاکرین تشریف فرما ہیں، باون ماہ ربیع الاول کا مہینہ، ہر طرف سے درود کی صدائیں ہیں، ہر طرف سے درود کی صدائیں ہیں۔ درود کی فضیلت کا پہلا فکرہ کہنے لگا، پہلے بندے سے لے کے آخری حلالی والے تک جہاں جہاں تک آواز جا رہی ہے، درود کی فضیلت کا پہلا فکر افتخار حسینی کہنے لگا ہے۔ ہر بندہ درود کی تلاوت کرتا ہے، لیکن معصوم فرماتے کہ جب بھی کوئی بندہ خدا صلوات پڑھتا ہے تو اس کے اسی بدن سے ایک ایسی خوشبو نکلتی ہے جو بدن سے ہوا میں، ہوا سے فضا میں۔ زندہ باد ہے وہ بندہ جو سمجھ کے بولا ہے۔ ماں حسین کی آپ کو کسی کا مرتبہ فرمائے، پچھلے محلے والوں ہاتھ اٹھاتے ہیں، پتہ چلے کہ اس کاروان بلال میں آپ کی ہمارے ساتھ چلی ہے۔ معصوم فرماتے ہیں کہ جب